جہلم میں محرم الحرام کے سلسلے میں جلوسوں کی سیکیورٹی روٹس کا جائزہ لینے کے لیے پولیس اور سہکار اداروں نے مشترکہ فلیگ مارچ کیا. تفصیل بتا رہے ہیں جہلم سے نعیم بھٹی. محرم الحرام کے جلوسوں کے روٹس کا جائزہ لینے کے لیے پولیس اور احساس اداروں نے مشترکہ فلیگ مارچ کیا. فلیگ مارچ کی قیادت ڈی پی او کے علاوہ دیگر سرکاری سربراہان نے کی. عوام کو یہ تحفظ کا احساس دلانا اور ان کو یہ یقین دلانا ہے کہ تمام حکومت کے ادارے الرٹ ہیں اور ان کے تحفظ کے لیے ہم پوری طرح سرگرم ہیں. ایس پی 1122 اس سال محرم کے حوالے سے پوری طور پر اکوپڈ بھی ہے اور تیار بھی ہے. تقریباً 104 ریسکیورز ہمارے اس وقت ڈیوٹی پرفارم کریں گے. 1122 والے پولیس والوں کے ساتھ مل کر ہم کام کر رہے ہیں. ہم اس ملک کی خاطر اپنی جان دینے کے لیے جا رہے ہیں. فلیگ مارچ پولیس لائن سے شروع ہو کر 79 تاریاں والا مرکزی امام بارگاہ شاندار چوک سے ہوتا ہوا دینا اور منگلا سے واپس پولیس لائن پہنچ کر اختتام پذیر ہوا. پولیس اور احساس داروں کی جنم سے ہونے والے فلیگ مارچ اس بات کی کاسی کرتے ہیں کہ ہمارے ادارے کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہم اب اختیار ہیں. نئی بٹی پی ٹی وی نیوز جہلم.